سيدنا شفينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما أحب وترضى بنا وصلي عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. بتلانا کر رہا ہوں علماء کرام کی توجہ. اس کلام کا ایک بول ہے اور اس بول پہ آپ کو اپنا منہ کھولنا ہے تاکہ صرف مجھے تنہا اس کا ثواب نہ ملے. پوری توجہ کے ساتھ میں اسی بول سے کلام شروع کر رہا ہوں. تیار ہیں نا آپ لوگ؟ مصطفیٰ ہے بے مثال, سبحان اللہ. اس کو اس منظر میں سنیے کہ پچھلے چند سالوں سے جس کے منہ میں جو آ رہا ہے بک رہا ہے, چاہے وہ کوئی گینش کارٹونسٹ ہو اسکریچ بناتا ہے حضور ماد اللہ, کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کچھ لکھتا ہے, اور کبھی ہمارے دیش کا بھی غیر ذمہ دار میڈیا ایسے ایسے لوگوں کو بیٹھا دیتا ہے پینل پہ, جن کے منہ میں بھی جو آتا ہے وہ کہتے ہیں, ان سب اس کلام کے ذریعے جواب دینا ہے کہ مصطفیٰ ہے بے مثال, مصطفیٰ ہے بے مثال, ہے رخ بشمس جن کا نور والے خط و خال, لکھنوی اور دہلوی اور حیدرآبادی فلیور ڈالا, اور میں جانتا ہوں کہ اردو آپ کی بھاشا نہیں ہے لیکن آپ سمجھیں گے نہیں, ایسی میری آشا بھی نہیں ہے. پورے حوصلے سے سننا ہے کہ ہے رخ بشمس جن کا نور والے خط و خال, نور والے خط و خال, مصحف نعت سرا ایک اشارے سے ہی ڈوبے شمس کو پلٹا دیا, چاند کو ٹکڑے دیا, سبحان اللہ. ایک اشارے سے ہی ڈوبے شمس کو پلٹا دیا, چاند کو ٹکڑے کیا, اور یہ شعر پکڑیے گا بات کہاں سے کی جا رہی ہے. بول جبریل امین جب بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور سرکار نے پوچھا میرے بارے میں کیا خیال ہے, تو آپ نے جو جواب دیا وہ بھی بڑا بے مثال جواب تھا, اسی کی بس ترجمانی کی ہے کہ طائر سدرا تجھ سے دیگری کہنے لگے, خوش
اللہ پاک نے اپنے مقدس کلام میں ارشاد فرمایا، اللہ نور السما، اللہ زمین و آسمان کا نور ہے. توجہ چاہوں گا شعر پہ کہ رب تعالی خود زمین و آسمان کا نور ہے، جس کا شاہد دور ہے. جلوے نور اس کی صفت کی تجلی صفت کی، دور نہ برداشت کر سکا. اور حضرت موسیٰ فخر موسیٰ سائی کا غش کھا کے گر پڑے. توجہ چاہوں گا کہ رب تعالی خود زمین و آسمان کا نور ہے، جس کا شاہد دور ہے. نور مطلق نے بنایا، نور مطلق نے بنایا، نور تیرا پاک مصطفیٰ اللہ. تمام رچناؤں میں اگر سرو مہان اور سپریم کریشن اور رچنا ہے تو وہ انبیاء کرام کی سب، اور ان میں جو رسول ہیں وہ اور سپریم. لیکن ان نبیوں کی قسمت پر ہر ہر سنی قربان، جن کے اسلاب مبارکہ سے میرے آقا کا نور گزرا، وہ حضرت آدم علی نبینا علیہ السلام سے لے کے جناب اسماعیل علی نبینا علیہ السلام تک جتنے انبیاء ہیں، اکثر کے اسلاف سے میرے نبی کا نور گزرا ہے، انہیں عقیدت کا خراج یوں پیش کیا ہے. اور دوسرے مصرعے میں میں علماء کی خاص توجہ چاہوں گا، دیکھیے گا کہ حاملہ نے نور سارے انبیاء ممتاز ہے، مخزن احساس ہے. حاملہ نے نور سارے انبیاء ممتاز ہے، مخزن اعزاز ہے. اور امت میں نمایاں، اور امت میں نمایاں ہے تیری نورانی آل. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، کلام حضور تاج العلماء، جانشین حضور محدث آزاد. تو میرے ساتھ سن کے کہیں مصطفیٰ تیرے ساتھ، مصطفیٰ تیرے ساتھ. دعاؤں کے ساتھ مقطع سماعت کر لیں. مخاطب آپ نہیں ہیں، آپ کو کیچ کرنا ہے کہ میں نے کہا کسے، مخاطب کسے کیا ہے. مقطع ہے کہ نور ان سے پوچھو سبحان الذی اسرا کرا، جس پہ ہم سب کو ہے. گستاخ خاتون نے چینل پہ بیٹھ کے یہی کہا تھا نا کہ وہ معراج پہ اس نے اعتراض کیا تھا. توجہ چاہوں گا کہ نور ان سے پوچھو سبحان الذی اسرا کرا، جس پہ ہم سب کو ہے ناز. کن سے پوچھے کہ آپ کی زندہ باد.